لال بدین میں لویز تھانے کی مخدوش عمارت کی خبر، جی نیوز پر چلنے پر انتظامیہ جاگ اٹھی۔ ڈی جی لویز نے صورتحال کا نوٹس لے لیا، تھانے پہنچ کر جلد نئی عمارت تعمیر کرانے کا اعلان کر دیا۔ لال بدین انگریزوں کے دور میں بنائے گئے لویز تھانے کی خستہ حالی کی رپورٹ جی نیوز نے نشر کی تھی۔ خبر نشر ہونے کے بعد ڈی جی لویز مجیب الرحمان قمبرانی تھانے پہنچ گئے اور اس موقع پر اے ڈی سی اور دیگر افسران موجود تھے۔ ڈی جی لویز کا یہ کہنا تھا کہ تھانے کو بہت جلد نئے ڈیزائن میں تعمیر کیا جائے گا، جس کے لیے فنڈ کی بھی منظوری دی گئی ہے۔ آزاد کشمیر میں